हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सब लोग अच्छे ही होंगे। तो दोस्तों, मेरा नाम है शमा खान और आज की जो वीडियो है दोस्तों, उसका टाइटल है मौत तो आकर रहेगी। न इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब की वीडियो है ये। तो इनकी वीडियो पर मैं दूसरी बार रिएक्शन दे रही हूँ और अच्छी होती है इनकी वीडियोस और शायद मौत के बारे में बताएंगे। ये बात तो सच है कि मौत तो आकर रहेगी। तो वीडियो शुरू करने से पहले जिसने मुझे मेरे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और लाइक करना ना भूलें और कमेंट में प्लीज़ मुझे ज़रूर बताया करें कि आपको वीडियो कैसी लगती है। तो चलिए देर न करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। अब एक बहुत बड़ा यूनिवर्सल ट्रूथ आ रहा है। सूरह अन-निसा की आयत नंबर 78 में, आईना मा तकूनू, तुम जहां कहीं पर भी हो, युदरिकुमुल मौत, मौत तुम्हें आकर रहेगी। सही बात है, आकर रहेगी। वलौ कुंतुम फी बुरूजिम मुशय्यदा, चाहे तुम अपने आप को मजबूत किलों में भी बंद कर लो ना, मौत वहां भी तुम्हें आ जाएगी। ये बात सही है, बिल्कुल मौत से कोई भाग नहीं सकता। सही बात है। यानी दुनियावी तौर पे कोई शख्स मजबूत किले में आ जाए कि मुझे को मारने के लिए अंदर नहीं आएगा, सर बाहर से तो अंदर आने की जरूरत नहीं है, अंदर जो कुछ आपके अंदर है वो आपको मारने के लिए काफी है। हार्ट फेलियर, किडनी फेलियर, कैंसर, कोई भी बीमारी लग सकती है। बाहर की ट्रैफिक को तो किसी हद तक आप मैनेज कर सकते हैं, लेकिन जो अंदर चल रहा है वो तो इतना कॉम्प्लेक्स निज़ाम है कि जरा सी भी आपकी सिर्फ जो सेल्स की खोलियों की डिस्ट्रीब्यूशन जरा सी भी डिस्टर्ब हो जाए, कैंसर बन जाता है। इसके ऊपर किसी का कंट्रोल है? कितनी यंग डेथ्स आप आए दिन सुनते रहते हैं जी। 25 साल का लड़का था जी, 30 साल का लड़का था जी, हार्ट फेलियर से मर गया जी। ये भी जो अफनान भाई बता रहे थे, इनके दोस्त सहरी करके सोए, उठे ही नहीं है, 27-28 साल उम्र है। तो वो अल्लाह ताला ने हर शख्स को जो टाइम दिया है वो, लिहाजा जिस तरह अल्लाह को एक मानना जरूरी है ना, और इसमें कोई शक नहीं है एक ईमान वाले शख्स के लिए, इस तरह बिल्कुल इस तरह ये मानना जरूरी है कि जो रात बाहर है कब्र की वो अंदर नहीं है, और जो अंदर है वो बाहर नहीं हो सकती। एक लम्हे, कुरान में कई जगह ये टॉपिक है कि जब मौत आएगी एक लम्हे ना आगे होगी ना पीछे। फिर सूरह आल इमरान के कॉन्टेक्स्ट में तो अल्लाह ताला ने यहां तक फरमाया, जब मुनाफिकीन ने कहा ना कि हमने अपने भाइयों से कहा था कि गज़वे उहद में ना जाओ, ना ये जाते और ना ये कत्ल होते, तो अल्लाह ताला ने फरमाया इस तरीके से कोई मौत टाल सकता है? तुम लोग भी जो अपने घरों में बैठे हुए हो ना और तुम्हारी जान बख्शी हो गई है, तुम ये समझ रहे हो कि क़िताल में ना जाने की वजह से तुम बच गए हो। अगर तुम्हारी मौत भी अल्लाह ने मुक़द्दर की होती तो तुम खुद ब खुद अपनी मक्तल गाहों की तरफ खींचे चले आते। और इसको स्पोर्टिव हदीस है सही मुस्लिम की, नबी अलैहिस्सलाम ने ग़ज़वा बदर से एक दिन पहले ज़मीन पे लकीरें खींची थी। कल यहाँ पे अबू जहल की लाश पड़ी होगी, कल यहाँ पे उतबा की लाश पड़ी हुई होगी, और सहाबा किराम कहते हैं अल्लाह की कसम अगले दिन हमने उनकी लाशें एग्जैक्ट उन्हीं जगहों पे देखी। यानी अल्लाह ताला ने अपने नबी को वही के जरिए बता दिया था कल यहाँ पे लाशें पड़ी होंगी। तो वो अल्लाह ने उनका मौत का वक्त मुकर्रर किया हुआ था ना, और नबी अलैहिस्सलाम को बता दिया, आप ने अपनी उम्मत तक वो पैगाम पहुंचा दिया। यहाँ पे अगर कोई कहता भी है ना जी कि जी वो जी जेड़ी रात कबर है जी वो बाहर नहीं, जेड़ी बाहर है अंदर नहीं है, ये अक्सर वो बदमाश गुंडे और डॉन कह रहे होते हैं जो कातलाना हमले में अपने दूसरे जो मुकाबिल डॉनों से बच जाते हैं ना, तो फिर वो कहते हैं ओ जी जेड़ी लिही है ना जी वो तो पूरी करनी है ना जी, इंज तो नहीं को मार सकता। फिर साथ ये भी जुमला बोलेंगे कि जी वो जो है ना मारने वाले से बचाने वाला जो है वो ज़ात बड़ी है। ओ भाई मारने वाले भी अल्लाह की ज़ात है, बचाने वाली भी अल्लाह की, कोई बड़ी निकी नहीं है, एक ही ज़ात है जो मारती भी है बचाती भी है। लेकिन ज़ाहिर है वो इस कॉन्टेक्स्ट में कह रहे होते कि कोई शख्स किसी को नहीं मार सकता, तो बिल्कुल ठीक है। अब इसके बाद होना तो चाहिए उसकी बकिया की जिंदगी फिर दीन के मुताबिक गुजरे। बकिया ये होता है कि वो फिर 4-5 गुंडे और इकट्ठे करके अपना बदला उतारता है अपने मुखालिफ से, ये रिजल्ट निकालता है उससे। हालांकि जो ये शख्स कह रहा है कि जी जो रात कब्र में है वो बाहर नहीं और जो बाहर है वो अंदर नहीं, इसके बाद तो फिर उसकी ज़िंदगी चेंज होनी चाहिए ना, उसे अपनी मौत इतनी सामने देख के उसे अपनी आखिरत की तैयारी करनी चाहिए ना। लेकिन वो सूरतुल अनाम में है, अल्लाह ताला ने तो इससे भी बड़ी बात की है
یہ جو نافرمان لوگ ہیں نا، اگر ہم انہیں دنیا میں دوبارہ بھی بھیج دینا تب بھی یہی کام کریں گے. صحیح بات ہے. یہ ہم نے سر خود دیکھا ہے، یہ آبزرو کیا ہے. میرے اپنے آفس کے کولیگ ایک دفعہ کراچی سے فلائٹ لے کے تو وہ آ رہے تھے اسلام آباد، تو راستے میں کافی زیادہ موسم خراب ہو گیا. تو اور آپ کو پتہ ہے جب موسم خراب ہوتا ہے تو جہاز تو پھر ایک کٹی پتنگ کی طرح ہے نا، تیز ہواؤں کے اندر اس کو آپ لینڈ نہیں کروا سکتے، اور اڑے گا بھی تو کتنی دیر اڑے گا. ایسی جگہ لے کے جانا پڑے گا جہاں پہ موسم ٹھیک ہو، اور ادھر پہنچنے سے پہلے اگر فیول ختم ہو گیا پھر تو جا کے وہ جنت یا جہنم میں ہی لینڈ کرے گا، دنیا میں نہیں لینڈ کر سکتا. تو وہ کہتے ہیں کہ جی بس جو لینڈنگ سے تھوڑی دیر پہلے ہی موسم خراب ہو گیا تو وہ پھر جہاز دوبارہ اٹھا لیا اس نے، پائلٹ نے، لیکن وہ جہاز قابو میں نہیں آ رہا تھا. اور آپ کو پتہ ہے وہ پھر اچانک جو ہے نا کافی زیادہ گہرائی پہ وہ نیچے آتا ہے جہاز، یعنی ہوا میں اگر وہ سپوز تقریباً یہ 747 تو 10 کلومیٹر ہائٹ تک اڑتا ہے، تو وہ ایک کلومیٹر ایک سیکنڈ میں ایک دم نیچے آتا ہے. وہ جب ایک دم نیچے آتا ہے نا تو وہ ظاہر ہے کہ اگر آپ نے سیٹ بیلٹ نہیں باندھی ہوئی تو آپ جا کے تو جہاز کی چھت سے جا کے لگیں گے، تو وہ بیلٹ پہلے بندھوا لیتے ہیں. اور پھر وہ اتنی زور سے کانپتا ہے، یہ تو میں نے خود بھی چائنا کی فلائٹ میں ایئر پاکٹس آتی ہیں پاکستان سے چائنا جاتے ہوئے، اتنی زور سے کانپتا ہے وہ جہاز کہ لگتا ہے کہ وہ یہ ابھی ٹوٹ جائے گا، ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے گا. کیونکہ وہ ویسے تو انہوں نے ظاہر ہے وہ ہمارے علماء کرام نے تو نہیں بنایا ہوا کہ نہ خالص ہو، وہ یعنی بڑا صحیح ڈیزائن کیا ہوتا ہے انجینئرز نے، اور اس کے اندر پوری ایک شاک ابزارو کرنے کی صلاحیت ہوتی ہے. وہ ہلتا بھی رہنا، وہ ٹوٹتا نہیں ہے، اس میں کافی ٹرسز لگا کے لچک موجود ہوتی ہے. بہرحال پھر بھی جو بندہ اندر بیٹھا ہوا ہے اس کو تو یہ سارے لوگ تو سائنسدان تو نہیں بیٹھے ہوتے، اور لگتا ہے کہ جناب ابھی جان گئی کہ، تو وہ جناب وہ کہتے ہیں کہ جی یعنی اس طرح لوگ کلمے پڑھ رہے تھے اور جناب چیخو پکار استغفر اللہ، جیسے کہ ابھی اگر اللہ نے ان کو دوبارہ بھی دنیا میں بھیج دیا، کیونکہ اب تو ان کے آخری وقت کے قریب آیا ہوا تھا نا، وہ انہوں نے تو یہ کنکلوڈ کر لیا، تو یہ اب جاتے ہی جو ہے نا ادھر سے مطلب سیدھا گھر نہیں جائیں گے، یہ مسجد میں جا کے پہلے وہ سنت والے 2 نفل پڑھیں گے جو سفر سے واپسی میں پڑھے جاتے ہیں. اور جتنی بے پردہ عورتیں اتریں گی یہ اتر کے اب جا کے پردہ یعنی وہ بلکہ یہ جہاز میں بیٹھی ہوں گی اور موبائل پہ کہیں گی کہ جی برقع جو ہے خرید کے لے کے آؤ، ادو تک میں لینا ہی نہیں جہاز تو جدو تک کہ منو کو برقع نہیں دے گا. ٹھیک ہے نا جی. اور جو ہے نا وہ نماز کا ٹائم ہوا ہے تو وہ جہاز میں پہلے نماز پڑھیں گے تب نیچے اتریں گے، لیکن ایسا کوئی نہیں ہوتا. اس ٹائم چیخیں ہوتی ہیں اور لگتا ہے کہ جناب گئے کہ گئے. تو وہ کہتے ہیں خیر وہ سٹیبل ہوا، وہ سیالکوٹ لے گئے اس جہاز کو، تو وہ جب اتارا تو جناب اب لوگ چیخو پکار کر رہے ہیں جی ہمیں جہاز سے باہر نکالیں، لیکن جہاز کا تو اصول ہے، وہ کہتے ہیں نہیں جی جدھر کی سواری ہے وہی اتاریں گے، تھوڑی دیر ریسٹ کریں گے، جب موسم ٹھیک ہو تو دوبارہ اڑیں گے. اب جو موت سامنے دیکھ کے ایک بار تازہ لینڈ کیا ہو، وہ کہتے ہیں جی جناب تو وہ بتا رہے تھے کہ جہاز میں جناب انہوں نے منتیں کی. اب لاہور کی سواریاں تھیں جو وہ بھی کہہ رہی ہیں کہ جی آپ ہمیں یہاں پہ ہی اتار دیں، اسلام آباد پشاور کی سواریاں بھی تھی، وہ کہہ رہی تھی سیالکوٹ سے جناب ہم، کئی لوگوں نے کہا اسی پیدل چلے جائیں گے جناب، سانو لاؤ ہوئے تھے جہاز تو لاؤ تلے. ٹھیک ہے تو وہ لیکن ان کا ایک اصول ہوتا ہے، وہ انہوں نے یہ چیک کیا کہ بھی جو سیالکوٹ کے یا قریبی علاقوں ان کو تو اجازت دے دی، لیکن دور والوں کو کہا نہیں جناب آپ کو چھوڑ کے آئیں. وہ کہتے ہیں جناب مہربانی کرو سانو چھوڑ کے نہ ہو. تو اس طرح موت کا یعنی روب طاری ہوا ہوتا ہے. تو یہ یعنی بات کرنا آسان ہے، جب موت سامنے آتی ہے نا بڑے بڑے لوگ، اور یہ سورۃ النام میں جو اللہ تعالیٰ نے فرمایا نا کہ ہم انہیں دنیا میں دوبارہ بھیج دیں یہی کام کریں گے، تو یہ کرنا شروع ہو جاتے ہیں نا. میں خود اسلام آباد میں پشاور موڑ جو ہے نا G8 مرکز، اسے پشاور موڑ بھی کہتے ہیں، جس طرح G9 مرکز اسلام آباد میں اسے کراچی کمپنی کہتے ہیں. تو ادھر میں ایک دفعہ ایک ٹیکسی میں نے لی، تو وہ ٹیکسی والے سے میری ڈسکشن شروع ہوئی، تو وہ کہنے لگا جی مجھے تو اللہ تعالیٰ نے نئی زندگی دی ہے. کہتا ہے جی میں ادھر ہی کھڑا ہوا تھا تو پیچھے سے ایک بڑا ٹریلا آ کے چڑھ گیا. یہ ٹریلے آپ کو پتہ ہے کس سپیڈ پہ چل رہے ہوتے ہیں، یہ بڑے بڑے جو وہ ڈیمپرز جن کو ڈیمپر کہتے ہیں. اور کہتا ہے جی میں تو گھر والے بھی آ کے بس سارے رشتہ دار کے کر کے مل کے جا رہے تھے. شفا انٹرنیشنل میں وہ
کئی ہفتے تک وینٹیلیٹر کے اوپر رہا. وینٹیلیٹر پہ اس طرح کے جو لوگ ہیں بہت کم ہی ہوتا ہے کہ واپس آئیں. پھر آہستہ آہستہ ریکوری ہو گئی. یعنی وہ تو موت کے منہ سے بلکہ نئی زندگی لے کے واپس آیا. تو میں نے اس سے پہلا سوال یہ کیا کہ اب تم مطلب زندگی کیسے گزار رہے ہو, نماز پڑھتے ہو, مسلمان ہو؟ کہتے جی ٹائم لگ جاتے پڑھ لیتی ہے. تو میں نے کہا صدق اللہ العظیم, اللہ نے سچ فرمایا. اگر ہم انہیں دنیا میں دوبارہ بھی بھیج دینا پھر یہ وہی کام کریں گے جو یہ کرتے رہے. تو اتنا قریب سے بھی موت کو دیکھ کر لوگ جو ہے نا وہ پھر بھی یہ باز نہیں آتے اپنے ہاتھوں سے. موت بہت بڑی حقیقت ہے. کاش اس پہ ہمارا ایمان بھی اس لیول کا ہو تو پھر انسان کا قبلہ درست رہتا ہے. آپ دیکھیں سورہ البقرہ کے سٹارٹ میں اللہ تعالیٰ نے جو ذکر کیا ہے اہل ایمان کا, اس میں کیا فرمایا؟ والذین یؤمنون بما انزل الیک, وہ ایمان لاتے ہیں جو اے نبی تمہاری طرف نازل ہوا, وما انزل من قبلک, اور جو نازل ہوا تم سے پہلے, اس پہ ایمان رکھتے ہیں. وبالآخرۃ ہم یوقنون, اور آخرت پہ یقین رکھتے ہیں. آخرت کے لیے ایمان کا لفظ بھی کافی نہیں, اللہ نے سمجھا یقین, کیونکہ قبلہ تبھی درست ہوتا ہے جب انسان کو یہ پتا ہو کہ میں نے مر کے کسی کے حضور اکاؤنٹیبل ہونا ہے, جواب دہ ہونا ہے. آج یہ جتنے لوگ کہتے ہیں نا جی جو قبر سے باہر رات ہے وہ اندر نہیں, جو اندر ہے وہ باہر نہیں ہے, یہ صرف ان کی منہ شگافی ہیں. واقعی اگر ان کا یقین ہو تو حرام خوریاں کر رہے ہو, لوگوں کا مال لاحق طریقے سے ہڑپ کر رہے ہو, اللہ تعالیٰ کے حقوق کو پامال کر رہے ہو, ماں باپ کے ساتھ بے سلوکی والا معاملہ کر رہے ہو, بیوی بچوں پہ ظلم کر رہے ہو, بہن بھائیوں کی جائیداد دبا رہے ہو, معاشرے کے لیے ناسور بنے ہوئے ہو, ایسے لوگ نہیں, پھر تو ان کو بالکل سیدھا ہو جانا چاہیے. تو بات کہاں سے شروع ہوئی تھی کہ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ تم اپنے آپ کو مضبوط قلعوں میں بھی بند کر لو نا, تب بھی موت تمہیں آ کر رہنی ہے. موت کو کوئی ٹال نہیں سکتا, کیونکہ موت تو اللہ تعالیٰ نے بھیجنی ہے. اللہ کے پاس تو کروڑوں آپشنز ہیں. ایگزٹس تو ہر شخص کا اس دنیا سے لکھا ہے, خواہ ایئر کریش میں ہو, چاہے ہارٹ فیلئر سے ہو, خواہ کسی شیر کے پیٹ میں جا کے ہو, خواہ کڈنی فیلئر سے ہو, خواہ کسی روڈ ایکسیڈنٹ میں ہو, ہر بندے نے دنیا سے جانا ہے اور وہ طے ہے, اس سے آگے پیچھے نہیں ہوگا. البتہ جو قاتل کو ہم سزا دیتے ہیں اس لیے کہ قاتل جو ہوتا ہے اس کو اللہ تعالیٰ نے یہ کام کرنے سے منع کیا ہوا ہے, وہ اس کی وجہ سے اسے سزا دی جاتی ہے. اس وجہ سے نہیں کہ وقت سے پہلے اسے قتل کر اس نے مار دیا, کیونکہ اس نے مارا اپنی ویل سے ہے, نافرمان, اس کی تو موت آنی تھی. اور اللہ تعالیٰ کو تو اپنے علم سے یہ بھی پتا ہے کہ کس نے کیا کرنا ہے, لیکن اللہ نے کسی کو پابند نہیں اپنے علم کا کیا کہ تو نے یہ کرنا ہے, بلکہ اللہ نے مستقبل کو فورس ہی خود ہی کیا ہوا ہے. جس طرح ایک استاد جب کسی نالائق شاگرد کو پیپروں سے ایک ہفتہ پہلے کہتا ہے کہ پتر تو فیل ہو جانا ہے, اور وہ فیل ہو بھی جائے, تو اس استاد کو آگے نہیں گلا کر سکتا ہے وہ اسٹوڈنٹ کے سر جی تہاڈی زبان بڑی کالی ہے, تسی کیا سی تاں میں فیل ہویا, میں نے بڑی محنت کی تھی. نہیں, تو اللہ تعالیٰ کو تو ڈیوائن علم بڑا کامل ہے, وہ مستقبل کے بارے میں فورس ہی کرتا ہے. اب رہا یہ معاملہ کہ اللہ نے ہمیں اس آزمائش میں ڈالا کیوں ہے, تو وہ اللہ نے اس کو بیان کر دیا. لا یسأل عما یفعل, اللہ کو کوئی نہیں پوچھ سکتا کہ اس نے یہ کیوں, وہم یسألون, اور اللہ ہر ایک کو پوچھے گا. تو ابھی تو فی الوقت اللہ نے جس امتحان میں ڈالا ہے اس میں آپ نے گیون سرکمسٹانسز میں پرفارم کرنے کی کوشش کرنی. ہماری ایک اکیڈمی کے بڑے قریبی ہمارے ممبر عمر بھائی فوت ہو گئے, آلموسٹ 37 ایئرس کی ایج میں, اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کرے. اور ماشاءاللہ انہوں نے اپنی ینگ ایج کے اندر اپنے عقیدہ توحید کی اصلاح کی, اپنے گھر والوں تک اصلاح پہنچائی, اپنے والدین تک پہنچائی. خوش قسمت ہوتے ہیں وہ لوگ جو جوانی میں خود بھی توبہ کرتے ہیں اور اپنے بوڑھے 70-80 سال کے ماں باپ جو روایتی دین کو, قبر پرستی کے دین کو لے کے چل رہے ہوں, بزرگ بابوں کے دین کو, ان کو بھی وہ اپنے ساتھ اس رائے حق پہ لانے میں کامیاب ہو جائیں, یہ نصیب والوں کا حصہ. تو ان میں سے ایک ہمارے وہ عمر بھائی بھی تھے, ان کا جنازہ بھی آپ کو پتہ ہے میں نے پڑھایا تھا. جیلم کی تاریخ میں چند بڑے جنازوں میں سے تھا, وہ ہزاروں لوگ اس میں شریک تھے. تو ان کی اچانک ڈیتھ ہوئی ہارٹ فیلئر سے. ینگ ایج میں اگر کسی کو ہارٹ اٹیک ہو تو یہ چانس ہوتے ہیں کہ اس کا ہارٹ فیل ہو جائے گا, کیونکہ ہارٹ
रिएक्ट करता है, बूढ़ा बंदा फिर भी सर्वाइव कर जाता है। तो मुझे सही तरह याद है कि वो उनका हार्ट फेल होने से कुछ अरसा पहले की बात है, 2017 में जब मेरे पे पहली दफ़ा मर्डर अटैम्प्ट हुई 28 अक्टूबर को, और उसमें मेरा काफ़ी खून भी ज़ाया हुआ, काफ़ी ज़्यादा ज़ख्म आया, आप लोगों को पता है। तो उसके बाद मैं उमर भाई के पास एक दफ़ा गया, उनके शॉप पे, उनकी फर्नीचर का बहुत बड़ा कारोबार है जेलम में। तो मैंने गपशप शुरू हुई, तो मुझे कहते हैं अली भाई मैं चाह रहा हूँ आपके लिए ना कोई बॉडीगार्ड रख देते हैं, तो मैं उसकी पेमेंट कर दिया करूँगा। तो मैंने उनको कहा कि मेरे भाई आपका अभी तक ये यकीन कामिल नहीं हुआ कि मौत को कोई टाल नहीं सकता। तो फिर मैंने उनको यही आयत कोट की थी कि अपने आप को मजबूत, ऐनमा तकूनु युदरिकुमुल मौत वलौ कुंतुम फी बुरूजिम मुशय्यदा, तुम जहां कहीं भी हो मौत तुम्हें आके दबोच लेगी, ख्वाह अपने आप को मजबूत किलों में भी बंद कर लो। तो मैंने उनको भी ये बात समझाई, मैंने कहा मेरे भाई बाहर की ट्रैफिक को तो आप कंट्रोल कर सकते हैं, किसी हमलावर को तो आप रोक सकते हैं, अंदर जो इतनी कम्प्लेक्स ट्रैफिक है, रोजाना मेरा दिल 1 लाख दफा धड़क कर 10,000 लीटर खून पंप करता है मेरी नसों में। सही बात है। इस ट्रैफिक को कौन कंट्रोल कर सकता है? 25 दफा डायलिसिस करते हैं रोजाना मेरे गुर्दे, ये काम करना छोड़ दें, इसको कौन कंट्रोल कर सकता है? 23,000 दफा ऑलमोस्ट फेफड़े सांस अंदर करते हैं, इतनी दफा बाहर करते हैं। अब तो ये कोरोना की वजह से लोगों को पूछे नजर आ, उनको सांस लेना कितना मुश्किल हो रहा है, रिकवरी होते भी कई महीने लगते हैं। ये सांस हमें खुद लेना पड़ जाए ना, याद करके, एक दिन नहीं आप सांस ले सकते। सही बात है। 12,000 दफा हमारी ये पलकें झपकती हैं, और ये अगर आपको रोजाना यूं यूं करनी पड़ जाए तो बस फिर आप कोई और काम नहीं करेंगे, यही करते रहेंगे। तो ये सब कुछ मेरी मर्जी के बगैर अल्लाह ताला ये सारे मामलात को लेके चल रहा होता है। तो हम बाहर की ट्रैफिक को तो शायद मैनेज कर लें किसी हद तक, वो भी कंफर्म नहीं होता। कई बार रोड एक्सीडेंट में आप देखते हैं लोग अपनी जगह पे सही साइड पे जा रहे होते हैं, मुखालिफ समत से कोई गाड़ी आती है, उसका टायर फटता है, वो लड़कती हुई दूसरी तरफ आके 4-5 बंदे नीचे दे देती है। उनका तो कोई कसूर नहीं है, वो तो होते ही दूसरी। ये तो मैंने खुद इस तरह के एक्सीडेंट्स अपनी आंखों से भी देखे हैं, तो पता ही नहीं चलता। तो बाहर की ट्रैफिक को आप किसी हद तक मैनेज कर लेंगे, लेकिन अंदर की ट्रैफिक को तो कोई भी नहीं कर सकता। और देखें कुछ अरसे के बाद उनकी अंदर की ट्रैफिक ही फेल हुई और दुनिया से चले गए। अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत करे, उन्हें नए कामों का अजर दे, उनकी बुराइयों से दरगुजर करे, और हमें भी अपनी मौत से पहले पहले कब्र व आखिरत की तैयारी करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाहुम्मा मन अहयैतहु मिन्ना फ़अहयिही अलल इस्लाम व मन तवफ़्फ़ैतहु मिन्ना फ़तवफ़्फ़हु अलल ईमान, आमीन। दोस्तों ये बात तो सच है कि मौत तो आकर रहेगी। जैसे हम कहीं जा रहे होते हैं या हम कहीं जैसे कि इन्होंने बताया कि प्लेन में बैठे होते हैं, तो प्लेन क्रैश हो जाता है, तो आधे प्लेन में भी आधे बच जाते हैं, आधे मर जाते हैं। तो इस तरीके से वो कहते हैं कि कितनी भी चट्टानों के नीचे तुम दब जाओगे, लेकिन शरीर से तो जान निकल जानी है, क्योंकि ये अल्लाह के हाथों में है। इसमें हम आप रोक ही नहीं सकते। अब किसी एक्सीडेंट में ऐसा होता है कि कहीं जाते हैं लोग और बहुत बुरा एक्सीडेंट होता है वो, और तब भी उसमें भी कुछ जने बच जाते हैं और कुछ जने मर जाते हैं। तो ये अल्लाह ताला को हुक्म है कि जिसकी आ गई उसकी तो वो तो मरेगा ही मरेगा, और जिसकी नहीं आई है तो उसको अगर लाख चोट भी लगी होगी ना तब भी वो बच जाएगा। तो ये तो अल्लाह ताला के हाथ में ही है कि मौत और ज़िंदगी, कि कौन बचेगा कौन रहेगा। वरना कोई एकदम तंदुरुस्त आदमी होता है, बिल्कुल बैठे बैठे जैसा कि उन्होंने बताया कि हार्ट अटैक हो जाता है। ये शरीर ही ऐसा है कि शरीर के अंदर कुछ भी हो जाए अचानक पता नहीं चलता। अभी बिल्कुल सही थे, अभी मर गए, अभी गुजर गए। तो इस तरीके से होता है। ये मौत तो ऐसी ही होती है, कहीं भी किसी भी जगह पर जकड़ लेती है। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और सब्सक्राइब करना ना भूलें, और कमेंट में प्लीज़ मुझे ज़रूर बताया करें कि आपको वीडियो कैसी लगती है। प्लीज़ सपोर्ट करें मेरे चैनल को, और मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।